الحمد لله العلا هو خالق لنبينا لولاه ما خلق السماء صلوا عليه دائما بكماله بلغ العلا بجماله كشف الدجى بقدومه زال الوبا صلوا عليه دائما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تموتن الا وانتم مسلمون صدق الله العظيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم تمام يا احباب ایک تو مرتبہ بلند آواز سے درود پاک پڑھ دیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے حبیب نبی مکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد گرامی قدر علماء سبیل احتشام طلباء اسلام مہمانان ذی وقار حاضرین و سامعین میں اور آپ جامعہ رضویہ صادق العلوم کے سالانہ دستار فضیلت کے پروگرام میں حاضر ہیں اور جس میں بانی جامع حاضر صوفی باصفا محب العلم والعلماء محترم الحاج محمد یعقوب رضوی قادری رحمہ اللہ ان کے احسان ثواب کی محفل بھی ہے اور اسی حوالہ سے بانی محفل فاضل محتشم برادر مکرم مجاہد اہل سنت حضرت علامہ محمد طاہر رضا قادری صاحب زیدہ مجدہ انہوں نے اسی حوالہ سے مجھے حکم دیا تعمیل حکم کے لیے چند ایک باتیں گوش گزار کرنے کے بعد اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جاؤں گا دعا کیجئے گا کہ پروردگار عالم مجھے حق بیان کرنے کی آپ کو حق سننے کی اور اس پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے جو بھی شخص اس دنیا رنگ و بو میں آیا ہے بہرحال اس نے جانا ہے اور یہ سلسلہ روز اول سے جاری ہے اور روز آخر تک جاری رہے گا کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے لطف تب ہے کہ ایک انسان ہونے کے ناطے اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے
ہم زندگی ایسی بسر کریں جو ہمارے خالق کو مالک کو پسند آ جائے، اور موت ہمیں ایسے آئے جو ہمارے مالک حقیقی کو پسند ہو۔ یقیناً انسان کی بڑی عظمت ہے کہ پروردگار عالم نے، خالق و مالک نے ساری کائنات رنگ و بو کو لفظ کن سے پیدا کیا۔ جس چیز کو بنانے کا ارادہ کیا کہا کن، فیکون، وہ شے ہو گئی۔ لیکن جب انسان کی باری آئی پھر لفظ کن نہیں کہا۔ قرآن مجید فرقان حمید یہ کہتا ہے، خلقت بیدی، ساری کائنات رنگ و بو کو میں نے لفظ کن سے پیدا کیا، لیکن انسان کو لفظ کن سے نہیں، میں نے اپنے دست قدرت سے بنایا ہے۔ ساری کائنات رنگ و بو کو عظمتیں دی، رفعتیں دی، ہر شے اپنے بنانے والے پر دلالت کر رہی ہے، لیکن ساری کائنات رنگ و بو میں جسے سب سے حسین تر بنایا وہ حضرت انسان ہے۔ کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہر شے کی عظمت اپنی جگہ پر، لیکن پروردگار عالم نے جو عظمتوں رفعتوں کا تاج جس کے سر پر سجایا وہ کوئی اور نہیں، وہ حضرت انسان ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہم نے حضرت انسان کو عظمتوں اور رفعتوں کا تاج عطا کیا، کتنا عظیم تر اسے بنایا، کتنا عالی مرتبت بنایا، اس سے بڑھ کر اور کیا ہے کہ سید عالم ارشاد فرماتے ہیں کہ اِنَّ اللَّهَ خلق آدم على صورته، کہا حضرت انسان کو پروردگار عالم نے اپنی صورت پر پیدا کیا۔ اچھا، یہ ساری عظمتیں اپنی جگہ پر، یہ ساری رفعتیں اپنی جگہ پر، انسان کو بنایا، انسان کو بھیج دیا، لیکن ہمیں بھیجنے کے بعد پروردگار عالم نے وہ کون سا طریقہ زندگی، وہ کون سا انداز زندگی ہمارے لیے چنا کہ جس پر ہم چلیں تو ہمارا جینا بھی اس کی بارگاہ میں محبوب بن جائے، اور جس پر چل کر ہم مریں تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہمارا مرنا بھی پسند ہو جائے۔ آئیے قرآن مجید فرقان حمید سے پوچھتے ہیں، قرآن یہ کہتا ہے پروردگار عالم نے جو ہمارے لیے دین چنا، دین بمانا انداز زندگی، بمانا اسلوب زندگی، کا ان الدین عند اللہ الاسلام، وہ دین اسلام ہے۔ اور دوسرے مقام پر فرمایا ورضیت لکم الاسلام دینا، تمہارے لیے میں نے جس دین کو پسند کیا وہ اسلام ہے۔ اور ہاں، اگر کوئی اس سے ہٹ کر زندگی گزارتا ہے، اسلام سے سر منہ انحراف کرتا ہے اور اسے چھوڑ کر کسی اور انداز زندگی کو اپناتا ہے، تو پروردگار عالم ارشاد یہ فرماتا ہے من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، کہا جو اس سے ہٹ کر زندگی بسر کرتا ہے ہماری بارگاہ میں وہ طریقہ زندگی قابل قبول نہیں ہے۔ گویا پتہ یہ چلا اگر رب کی بارگاہ میں اپنے جینے کو پسند بنانا چاہتے ہو تو اسلام پر زندگی بسر کرو۔ اور ہاں، وہ پروردگار عالم جس نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا، وہی رب کہتا ہے کہا ہوا سماکم المسلمین، تمہارا جو نام مسلمان رکھا ہے نا، یہ کسی اور نے نہیں رکھا، تمہارے خالق حقیقی پروردگار عالم نے رکھا۔ تمہارا جینا رب کی بارگاہ میں وہ ہے جو دین اسلام پر ہو۔ اچھا رب، تیری بارگاہ میں التجا ہے، یہ بھی بتلا دے
ہم مرنا چاہتے ہیں تو تیری بارگاہ میں موت کون سی پسند ہے؟ زندگی تو پسند وہ جو اسلام کے مطابق ہو۔ اب رب خود فرماتا ہے، کہا ولا تموتن الا وانتم مسلمون، ہر ایک نے مرنا ہے، لیکن اے بندے خدا اگر تو مرنا چاہتا ہے اور ایسی موت مرنا چاہتا ہے کہ جو تیرے رب کی بارگاہ میں مقبول ہو، کہا ولا تموتن الا وانتم مسلمون، مرنا ہے تو پھر مسلمان بن کر مرنا، تمہیں موت اسلام پر آئے۔ اور آئیے میں اسی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا اور چند ایک جملے عیسیٰ علیہ ثواب کے حوالے سے کہوں گا، کیونکہ عیسیٰ علیہ ثواب ہم سنتے رہتے ہیں، لیکن اس بات کو بنیاد بنا کر عیسیٰ علیہ ثواب پر جانا چاہوں گا۔ ہر ایک نے مرنا ہے، موت اپنے کو بھی آتی ہے، پرائے کو بھی آتی ہے، موت مسلمان کو بھی آتی ہے، غیر مسلم کو بھی آتی ہے، موت کی وادی میں مومن بھی اترتا ہے اور کافر بھی اترتا ہے، لیکن دونوں کی موتوں میں فرق کیا ہے؟ آئیے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، فرماتے ہیں موت دونوں کو آتی ہے، مرنا دونوں نے ہے، لیکن جب موت کا وقت آتا ہے کافر کے پاس بھی ملک الموت آتا ہے، مومن کے پاس بھی ملک الموت آتا ہے، موت کا فرشتہ دونوں کے پاس آتا ہے، لیکن جب کافر کے پاس آتا ہے تو آ کر جو جملے کہتا ہے وہ سماعت فرمائیے۔ حدیث مصطفیٰ ہے، آقا فرماتے کافر کے پاس موت کا فرشتہ آیا اور آ کر اسے مخاطب کرتا ہے، کہتا کیا ہے؟ یا ایتہا النفس الخبیثہ، اے گندے نفس، اخرجی الی سخط ربک، نکل اپنے رب کی ناراضگی کی طرف، نکل اپنے رب کے قہر و غضب کی طرف، نکل اپنے رب کے عذاب کی طرف۔ اب وہ نفس، وہ جان نکلنا نہیں چاہتی، وہ موت کا فرشتہ سختی سے اسے نکالتا ہے۔ اور اس موت کے حوالے سے علماء یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ موت کہ اگر ایک شخص سے وجود پر 360 یک بارگی زخم لگائے جائے، اس کی تکلیف کم ہوتی ہے اور جانکنی کی تکلیف زیادہ ہوتی ہے۔ یہ ہے وہ موت، کافر کی موت، کہ جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اگر ململ کا کپڑا ہو، خاردار جھاڑی پر ڈال دیا جائے، پھر بجائے اسے جھٹکا دے کر اٹھانے کے اسے کھینچا جائے، جو حال اس ململ کے کپڑے کا ہوتا ہے یہ کافر کے وجود کا ہوتا ہے۔ اور حد نگاہ تک ظلمتیں ہی ظلمتیں، اندھیرا ہی اندھیرا، غضب الہی کی بارش وہ دیکھتا ہے اور چہرہ عبوسن کمتریرا بن جاتا ہے، چہرے پر سیاہیاں چھا جاتی ہیں، اور اس کے برعکس بندہ مومن بھی جاتا ہے، لیکن بندہ مومن گیا، جانے کا وقت آیا، ملک الموت اس کے پاس بھی آ گیا، لیکن اسے مخاطب کر کے کہتا کیا ہے؟ اسے خطاب کرتا ہے۔ اب وہ بندہ جس نے اسلام کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنایا، جو اسلام پر زندگی بسر کرتا رہا، اسلام کے مطابق اپنی زندگی کے لیل و نہار کو گزارتا رہا، جب اس پر وقت آیا، ملک الموت آیا، انتہائی خوبصورت شکل و صورت اور سوز و گداز میں ڈوبی ہوئی آواز، اور اس نرم لہجے میں کہتا ہے یا ایتہا النفس المطمئنہ، یہ خطاب بندہ مومن کو ہو رہا ہے، مسلمان کو ہو رہا، یا ایتہا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ، اخرجی الی رضا ربک، تو نے زندگی
اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے مطابق بسر کی، تو نے زندگی دین کے مطابق گزاری، اسلام کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنایا، اب اللہ کی رضا کی طرف نکل، پروردگار عالم کی خوشنودی کی طرف نکل، پروردگار عالم کی رحمتوں کی طرف نکل۔ اب جب اسے یہ کہا جاتا ہے اور وہ حد نگاہ تک دیکھتا ہے، پروردگار عالم کی رحمتوں کی بارش برس رہی ہے، انوار و تجلیات موسلا دھار بارش کی طرح برس رہے ہیں، اب وہ خوشی خوشی خراما خراما جسم سے باہر نکلتی ہے۔ حال یہ ہوتا ہے کہ وہ جان جسے ملک الموت قبض کر رہا ہے، کیفیت یہ ہے جیسے مکھن سے بال کو نکال لیا جاتا ہے، ایسے ہی بندہ مسلمان کے جسم سے جان کو نکال لیا جاتا ہے۔ حضرت محترم، بندہ کافر اور بندہ مومن کی موت میں فرق یہ ہے، اب اس کا چہرہ ابوسن قمطریرہ بنا، بندہ کافر کے چہرے پر سیاہیاں چھا گئی، لیکن بندہ مومن فوت ہوا، بندہ مومن فوت ہوا، اس کے چہرے کی حالت کیا ہے؟ دیکھنے والا دیکھ کر کہتا ہے یار ایسے لگتا ہے جیسے یہ مرا نہیں، یہ تو سویا ہوا۔ سبب کیا ہے؟ سبب فقط یہ کہ اس کی موت کفر پر آئی تھی، اس کی موت اسلام پر آئی۔ اب سنیے گا، مر گئے، کافر بھی مرا مسلمان بھی مرا، لیکن کافر مرا کسی نے گڑا کھودا دبا دیا، کسی نے جلا دیا، کسی نے اس کی اس راکھ کو گنگا میں بہا دیا، لیکن بندہ مومن، بندہ مومن مرا، اس کی جان کو قبض کیا گیا، وہ دائی اجل کو لبیک کہہ گیا، کہا جلا دیں کہا جلانا نہیں، دبا دیں کہا دبانا بھی نہیں، کہا اسے کسی نہر میں کسی دریا میں بہا دیں کہا نہیں بہانا بھی نہیں، کیا کریں؟ کہا اسے غسل دو، خوبصورت لباس پہناؤ، اس کے سجدوں کی جگہ پر خوشبو لگاؤ، گویا اسے دھولا بناؤ، اسے دھولا بناؤ۔ جانتے نہیں ہو یہ کافر نہیں، یہ مصطفیٰ کا غلام جا رہا ہے۔ یہ مسلمان مرا ہے، اسے دھولا بناؤ، دھولا، اور پھر اب غسل دے دی جاؤ، کفن پہنا دی جا، خوشبو لگا دی، اب کیا کریں؟ کہا گناہگار صحیح، سیاہکار صحیح، بدکار صحیح، لیکن لا الہ الا اللہ پڑھتا تھا، محمد الرسول اللہ کے گن گاتا تھا، اب اسے اپنے کندھوں پر اٹھاؤ، اسے اپنے کندھوں پر اٹھاؤ۔ اچھا جس راستے سے لے کر جا رہے ہو، کہا اگر بیٹھے ہو تو کھڑے ہو جاؤ، بیٹھے ہو تو کھڑے ہو جاؤ، جانتے نہیں مصطفیٰ کریم کے غلام آ رہا، اگر سواری پر سوار ہو تو سواری کو روک لو، ایک مسلمان کا جنازہ آ رہا۔ اچھا جانے والا چلا گیا، وہ گناہگار ہو یا نیکوکار، وہ برائیوں سے اس کا پلہ بھرا ہوا ہو یا نیکیوں سے، کہا اب سید عالم کا فرمان سنیے، اب یہاں پر سید عالم کا فرمان، کہا اسے 40 قدم کندھا دو، اسے 40 قدم، یہ سنت طریقہ، 40 قدم مسلمان کی میت کو کندھا دو، فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ کیا ہے؟ کہا فائدہ یہ ہے، ویسے اگر انسان سے زندگی میں گناہ کبیرہ ہو جائے، اگر کسی کا حق مارا ہے، اس حقدار سے اس حق کو معاف کروائے تب معافی ہوگی، یا توبہ کرے پھر معاف ہوگا، لیکن سید عالم کا یہاں پر فرمان یہ ہے،
اگر مسلمان میت کو یہ کندھا دیتا ہے ہر قدم کے بدلے، پروردگار عالم ایک کبیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے، ایک کبیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ میت گناہگار صحیح، سیاہکار صحیح، لیکن زندگی اسلام پر بسر کی، موت اسلام پر آئی ہو، ہر قدم پر ایک کبیرہ گناہ معاف ہو رہا ہے۔ اور یہاں پر مجھے کہنے دیجئے، اس مقام پر مجھے کہنے دیجئے، اس محل پر مجھے یہ جملہ کہنے دیجئے، میں نیکوکار کی بات نہیں کر رہا، اولیاء اعظم کی بات نہیں کر رہا، وقت کے کسی غوث، کتب اور ابدال کی بات نہیں کر رہا، وقت کے کسی محقق اور محدث کی بات نہیں کر رہا، یہاں پر داتا علی ہجویری کی بات نہیں کر رہا، خواجہ اجمیری کی بات نہیں کر رہا، غوث جھلی کی بات نہیں کر رہا، امام احمد رضا کی بات نہیں کر رہا، ایک گناہگار مسلمان کی بات کر رہا ہوں۔ یارو، گناہگار مسلمان مرتا ہے تو مرنے کے بعد فیض کی بہاریں تو وہ بھی لٹا رہا ہے، وہ بھی اپنے جنازے میں آنے والوں کو خیرات و برکات سے بہرہ کر رہا ہے۔ تو بتلائیے گا، اگر اللہ والے کا جنازہ ہو پھر عظمتوں کا عالم کیا؟ حضرت محترم، جنازے کو لے جایا جا رہا ہے، کس کا؟ مسلمان کا جنازہ۔ اب جنازگاہ میں جا کر جنازہ رکھ دیا، مرا مسلمان بھی ہے، مرا کافر بھی ہے، لیکن مسلمان مرا، کہا اس کے میت کو آگے رکھ لو۔ اب فائدہ کیا ہے؟ احصال ثواب کی پہلی دلیل دے رہا ہوں، احصال ثواب پر پہلی گفتگو، پہلا جملہ کہہ رہا ہوں، دو حدیثیں یہاں پر کوٹ کر رہا ہوں۔ پہلی حدیث، سید عالم کا فرمان یہ ہے، اگر نماز جنازہ میں 40 آدمی شریک ہو جائیں، نمبر دو، نماز جنازہ میں 100 آدمی شریک ہو جائے اور انہیں نماز جنازہ آتا ہو، وہ میت کے لیے دعا کریں، ان کے نماز جنازہ پڑھنے کی وجہ سے پروردگار عالم، اگر مرنے والا گناہگار ہے، ان کی نماز جنازہ پڑھنے کی وجہ سے خالق و مالک مرنے والے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہوں۔ یہ احصال ثواب پر پہلی دلیل دے رہا ہوں۔ بھائی، مرنے والا مر گیا، جانے والا چلا گیا، داعی اجل کو لبیک کہنے والا کہہ گیا، مجھے بتلائیے گا، جنازہ زندہ پڑھ رہے ہیں یا مردہ پڑھ رہے ہیں؟ جنازہ کون پڑھ رہا ہے، زندہ یا مردہ؟ زندہ۔ کس کا جنازہ پڑھ رہے ہیں، زندوں کا یا مردے کا؟ مردے کا جنازہ۔ اگر کسی زندے کا عمل مرنے والے کو کوئی فائدہ نہیں دیتا، میں انتہائی ادب کے ساتھ عرض کروں گا کہ وہ لوگ جن کا عقیدہ یہ ہے کہ مرنے کے بعد کسی کو کسی کا کوئی عمل فائدہ نہیں دیتا، میں عرض کروں گا کہ وہ اپنے مردوں پر جنازہ پڑھنا چھوڑ دیں، کیونکہ سید عالم کا فرمان یہ ہے کہ زندہ نماز جنازہ پڑھتے ہیں، اگر 40 آدمی شریک ہو جائیں یا 100 آدمی شریک ہو جائیں، دعا یہ کریں، گناہگار مرنے والا ہے، پروردگار عالم ان کی دعا کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور اگر وہ نیکوکار ہے تو پروردگار عالم اس کے درجات کو بلند فرما دے گا۔ اچھا، یہ ایک طرف، لیکن جنازہ دو طرفہ فائدہ دیتا ہے، یہاں فیضان دو طرفہ ہے، ایک تو یہ زندوں کی طرف سے مرنے والے کو ثواب مل رہا ہے، فائدہ ہو رہا ہے، دوسرا فائدہ مرنے والے کی طرف سے زندوں کو فائدہ مل رہا ہے۔ وہ کس انداز میں؟ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، امام بخاری علیہ رحمہ اسے صحیح بخاری میں نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں، جو شخص ایک مسلمان میت پر نماز جنازہ ادا کرتا ہے، نماز جنازہ پڑھ دی جاؤ، فائدہ کیا ہوا؟ سید عالم فرماتے ہیں، جس نے ایک مسلمان میت پر نماز جنازہ ادا کیا، پروردگار عالم اسے ایک ہی رات ثواب عطا فرماتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، پیارے، قیرات کیا ہے؟ یہ کون سا پیمانہ ہے؟ قیرات کسے کہتے ہیں؟ کہا، ایک قیرات احد پہاڑ کے برابر ہے۔ گویا نماز جنازہ پڑھنا، میت کی طرف سے جو پڑھنے والے کو ثواب ملتا ہے،
ایک ایک شخص کو پروردگار عالم احد پہاڑ کے برابر ثواب عطا فرما رہا ہے۔ حضرات محترم، نماز جنازہ پڑھ دی جاؤ، قبر میں دفن کی جاؤ، اب دفن قبر میں یا یوں کہہ لیں زمین میں کافر کو بھی دبایا جاتا ہے اور مسلمان کو بھی، اور دفن کرنے کے بعد سید عالم فرماتے ہیں کہ نکیرین آ جاتے ہیں، آ کر وہ سوال کرتے ہیں مر ربک، بتلا تیرا رب کون ہے، ما دینک، بتلا تیرا دین کیا ہے، ما کنت تقول فی حاضر رجل، بتلا اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا۔ تین سوال، کافر سے سوال ہوا، کہا ہا ہا لا ادری، میں نہیں جانتا، میرا رب کون ہے، کہا ما دینک، کہا ہا ہا لا ادری، میں نہیں جانتا میرا دین کیا ہے، ما کنت تقول فی حاضر رجل، بتلا اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا، کہا ہا ہا لا ادری، میں نہیں جانتا، جو سنتا تھا وہی کہتا تھا۔ اب حکم ہوگا، اے فرشتو اسے تار کول کا لباس پہنا دو، آگ کا بستر بچھا دو، جہنم کا ایک دروازہ اس کی قبر کی طرف کھول دو۔ اب یہ قبر جہنم کے گڑوں میں سے گڑا، اب بندہ مومن بھی مرا، جنازہ پڑھ لیا، دفن کر دیا، نکیرین اس کے پاس بھی آئے، آ کر پوچھا مر ربک، بتلا تیرا رب کون ہے، ما دینک، بتلا تیرا دین کیا ہے، ما کنت تقول فی حاضر رجل، بتلا اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا۔ جب پہلا سوال کیا مر ربک، جواب دینے والا کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ بلکہ یہاں پر میرے ذہن میں ایک اور حدیث آ رہی ہے، ایک اور حدیث آ رہی ہے، مسلمانوں میں کچھ مسلمان ایسے بھی ہوں گے، سید عالم کا فرمان ہے، فرمایا مسلمانوں میں کچھ، میرے غلاموں میں کچھ ایسے بھی ہوں گے، نکیرین پوچھیں گے مر ربک، بتلا تیرا رب کون ہے، وہ کہیں گے ربی اللہ، میرا رب تو اللہ ہے، مر ربکما، تم دونوں بتلاؤ تمہارا رب کون ہے، ایسے بھی ہوں گے۔ جب پوچھیں گے ما دینک، بتلا تیرا دین کیا ہے، وہ کہیں گے دین کے لیے اسلام، میرا دین تو اسلام ہے، ما دینکما، بتلاؤ تم دونوں کا دین کیا ہے۔ آتا ہے کہ ایک دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مارتے ہوئے کہے گا یار آج پتا نہیں چل رہا ہم امتحان لینے آئے ہیں یا امتحان دینے آئے۔ کچھ مسلمان ایسے بھی ہوں گے، اور حدیث مصطفیٰ میں ہے، صحابہ نے عرض کیا پیارے اگر ہم دیکھنا چاہیں، ہم دیکھنا چاہیں ایسے مسلمان کو تو دیکھ سکتے ہیں، فرمایا جو دیکھنا چاہتا ہے وہ میرے عمر کو دیکھ لے، وہ میرے عمر کو دیکھ لے، میرے عمر کا حال یہ ہو، وہ جواب بھی دے گا اور الٹ سوال بھی کرے گا، اور عمر سے پوچھئے عمر کیا کہتے ہیں، عمر کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سید عالم نے قبر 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 کے حالات کو بیان کیا تو سید عالم کی بارگاہ میں عمر نے کہا یا رسول اللہ مجھے یہ بتلائیں اس وقت میری ایمان کی کیفیت کیا ہو، اس وقت میرے ایمان کی حالت آج جیسی ہوگی۔ یہاں پر ایک نہیں کئی مسائل حل ہو رہے ہیں، صحابی رسول پوچھ رہا ہے بھائی اگر نبی کو کل کے بارے میں علم نہیں، یہ تو کئی سالوں کے بعد کی بات کر رہا ہے، کہا بتلائیے یا رسول اللہ بتلائیے اس وقت میرے ایمان کی کیفیت کیا ہوگی، جو آج ہے یہی ہوگی۔ آقا نے فرمایا ہاں عمر، جو آج تیرے ایمان کی کیفیت ہے قبر میں بھی ایسا ہی ایمان ہوگا، ایسا ہی ایمان قبر میں ہوگا۔ عمر نے پتا پھر کیا کہا، کہا حضور پھر دیکھ لوں گا کون سوال کرتا ہے اور کون جواب دیتا ہے۔ حضرت محترم، کہا تین سوال ہوں گے، مر ربک، بتلا تیرا رب کون ہے، ما دینک، بتلا تیرا دین کیا ہے، اور ما کنت تقول فی حاضر رجل، بتلا اس شخصیت کے بارے میں کیا کہا کرتا تھا۔ بلکہ امام بخاری علیہ الرحمہ نے صحیح بخاری میں ایک حدیث نقل کی ہے، وہ کہتے ہیں سوال ہی ایک ہوگا، تین سوال نہیں سوال ایک ہوگا، اور وہ سوال کون سا ہے، اللہ کی ربوبیت کے بارے میں، دین کے بارے میں۔ بلکہ امام بخاری نے جو نقل کیا
کا صرف سوال ہی ایک ہوگا اور وہ ہوگا سید عالم کے بارے میں. ما کنت تقول فی ھذا الرجل، بتلائی شخصیت کے بارے میں کہتا کیا تھا؟ اپنے جیسا کہتا تھا یا سید البشر کہتا تھا؟ کہتا کیا تھا؟ اور ہاں، وہاں پر اگر ہوگا امام احمد رضا کے ماننے والا، اگر وہاں پر ہوگا امام احمد رضا کے گھن گانے والا، تو وہ وہاں پر جھوم کر کہے گا سب سے اولا ہو والا ہمارا، سب سے بالا ہو والا ہمارا نبی. وہ تو وہاں پر کہے گا کہ مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے. میں تو زندگی میں بھی نعرے لگاتا تھا کہ رسول ہماری جان ہے. حضرت محترم، جب یہ جواب دے دے گا بندہ ہوا محمد الرسول اللہ، کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، اب کہا جائے گا اے فرشتو اسے جنتی لباس پہنا دو، اس کے نیچے جنتی بستر بچھا دو، اور جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ اس کی قبر کی طرف کھول دو. اب یہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہو. بندہ مومن مسلمان کی قبر یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ. آئیے، یہ دونوں کی موت، لیکن مرنے کے زندگی میں ہوں یا آپ، ہر ایک کے لیے دعا کر سکتے ہیں، ہر ایک کے لیے، کافر ہو، بے ایمان ہو، مسلمان ہو، صاحب ایمان ہو، ہر ایک کے لیے دعا جائز. لیکن مرنے کے بعد اب یہ ہے، مسلمان بن کر مرنے کا فائدہ کیا ہے؟ مسلمان بن کر مرنے کا فائدہ کیا ہے؟ پڑھیے قرآن. قرآن کہتا ہے اگر کوئی مرا کافر بن کر، قرآن کہ لا تصلی علی احد منہم مات ابدا، اس کے لیے کبھی دعا نہ کرنا. اور اگر مسلمان بن کر مرا تو کہا صلی علیہ ان صلاتک سکن لہم، دعا کیجئے ان کے لیے، آپ دعا کریں گے انہیں اطمینان قلب مل جائے. اور حدیث مصطفیٰ یہاں پر سماعت فرمائیے گا، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دو بھائی، دونوں صحابی رسول، مشکات المصابی میں پہلی جلد کے آخر میں یہ حدیث موجود ہے، اور سنن ابی داؤد اور دیگر کتب حدیث میں بھی یہ حدیث موجود ہے. دو بھائی، دونوں صحابی رسول، باپ قریب المرگ ہوا، دونوں بیٹوں کو بلایا، بلا کر کہا کہ اے میرے بیٹو، میں تمہاری دنیا کو چھوڑ کر جا رہا ہوں، تمہارے جہاں کو خیر آباد کہہ رہا ہوں، میرے مرنے کے بعد میری طرف سے 100 غلام آزاد کرنا. باپ فوت ہو گیا. دو بھائیوں نے، ان میں سے ایک نے اپنے حصے کے 50 غلام خریدے، آزاد کر دیے. دوسرے نے کہا کہ میں اتنی خطیر رقم خرچ نہیں کروں گا، 50 غلام خریدوں آزاد کروں، پہلے میں سید عالم کی بارگاہ میں جا کر مسئلہ پوچھوں گا، کیا اس کا کوئی فائدہ بھی ہے؟ اس صدقہ و خیرات کرنے کا کوئی فائدہ بھی ہے؟ کوئی صلہ بھی ملتا ہے مرنے کے بعد مرنے والے کو؟ سید عالم کی بارگاہ میں غلام حاضر ہوا، سارا واقعہ سنایا، عرض کیا پیارے حکم کیا ہے؟ آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ اے میرے غلام تیرے باپ کو فائدہ ہوگا، یہ بھی نہیں کہا تیرے باپ کو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ ایک قانون، ایک ضابطہ، ایک اصول بیان کیا. فرمایا اے میرے غلام سن، آغاز پر غور کیجئے گا کہ میں نے گفتگو کا آغاز کہاں سے کیا تھا. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، مرنا اسلام پر. اب سید عالم کے اس فرمان کی طرف غور کیجئے گا، کہا کہ اے میرے غلام سن، انہ لو کان مسلما، انہ لو کان مسلما، اگر مرنے والا مسلمان ہے، فآتقت منہ او تصدقت منہ او حججت منہ، تم اس کی طرف سے غلاموں کو آزاد کرو، تم اس کی طرف سے صدقہ و خیرات کرو، تم اس کی طرف سے حج کرو، تم یہ اعمال کرو، دعا اس کے لیے کرو، پروردگار عالم تمہارے اس عمل کا اجر اور ثواب مرنے والے کو عطا فرمائے گا، مرنے والے کو ثواب اور اجر عطا فرمائے گا. حضرات محترم، اب ذرا غور کیجئے گا،
سب سے بڑا اجر کیا ہے، سب سے بڑا مرنے والے کے لیے صلہ کیا ہے؟ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، یہ اپنی گفتگو کا اختتامی لمحات کی طرف آ رہا ہوں۔ سید عالم ارشاد یہ فرماتے ہیں، فرماتے ہیں مرنے کے بعد انسان کے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن تین عمل ایسے ہیں جس کا سلسلہ منقطع نہیں ہوتا، جس کا تسلسل ختم نہیں ہوتا۔ حضور وہ کیا ہے؟ فرمایا نمبر ایک صدقہ جاریہ، نمبر دو علم نافع، نمبر تین صالح اولاد۔ اگر کسی نے اپنے ہاتھ سے مسجد کو بنا دیا، مدرسہ قائم کر دیا، جب تک وہ آباد رہے گا، لوگ اپنی زمینوں کو سجدوں کے نور سے منور کرتے رہیں گے، بنانے والا چلا گیا، جب تک اس میں سجدے ہوتے رہیں گے، اسے قبر میں اس کا اجر اور ثواب ملتا رہے گا۔ اب یہاں پر میں مبارکباد پیش کروں گا علامہ طاہر رضا صاحب کو کہ ان کے والد گرامی نے وہ کام کیا، خود مسجد بنائی، چل دی گئے، قیامت تک اس مسجد میں رہنا ہے اور قیامت تک لوگ سجدے کریں گے، قیام رکوع لوگ کریں گے، لیکن اسے قبر میں برابر ثواب ملتا رہے گا۔ حضرت محترم علم نافع، یہاں پر ایک ایسا ادارہ قائم کر دیا، پڑھ لوگ رہے ہیں، مسلمانوں کے بچے پڑھ رہے ہیں، قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں یہ بچے دے رہے ہیں، لیکن جس نے انتظام کیا وہ چل دیا، قیامت تک یہ پڑھتے رہیں گے، اسے قبر میں اس کا اجر اور ثواب ملتا رہے گا۔ اور اس سے بڑھ کر اور کیا ہے؟ مجھے اس موقع پر حضرت کی طرف دیکھ کر مجھے ایک بات یاد آتی ہے، فیض مجسم حضرت علامہ فیض احمد اویسی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک موقع پر فرمانے لگے کہ میرے چار بیٹے ہیں، ان میں سے اگر چاروں اور کچھ نہ کریں، صرف آزان مسجد میں دینے لگ جائیں، تو میری بخشش کے لیے یہی کافی، صرف آزان کہہ دیں مسجد میں، فرمانے لگے میری بخشش کے لیے یہی کافی ہے۔ حضرت را غور کیجئے گا، الحاج صوفی محمد یعقوب قادری رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنے دل کے ٹکڑے طاہر رضا صاحب کو پہلے پڑھایا، زانوے تلمس طے کیا انہوں نے اساتذہ کے سامنے، قرآن پاک کو پڑھا، یاد کیا، درسیات کو پڑھا، اور پھر اس وقت سے لے کر اب تک گویا جو کہہ لیں زندگی کا کچھ حصہ قال اللہ اور قال رسول پڑھتے ہوئے گزارا، بقیہ حصہ قال اللہ اور قال رسول پڑھاتے ہوئے گزار رہے ہیں۔ بتلائیے گا اس بزرگ کی عظمتوں کا قبر میں عالم کیا ہوگا۔ حدیث پاک تو یہ ہے، ایک بندہ قبر میں ایک مقام پر ہے، لیکن اچانک اس کا مرتبہ اور مقام بلند ہو جاتا ہے، رب کی بارگاہ میں وہ بندہ عرض کرتا ہے، مولا میری تو کوئی ایسی نیکی نہیں جس کی وجہ سے میرا مرتبہ اور مقام اس قدر بلند ہو جائے، یہ مرتبہ اور مقام بلند کیسے ہوا؟ حاطف غیبی سے سید عالم فرماتا اسے جواب ملتا ہے، اے بندہ خدا تیرا کوئی عمل نہیں تھا مولا، پھر کیسے ہوا؟ کہا پیچھے جو نیک اولاد چھوڑ کر آیا تھا نا، آج اس نے تیرے حق میں دعا کی، اور اس کی دعا کی برکت سے میں نے تیرے مرتبے اور مقام کو بلند کر دیا۔